अस्सलाम वालेकुम प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप सब। आज हम रीड करेंगे राह वफा का खुमार नॉवल की एपिसोड नंबर 8, जो कि बिस्मा भट्टी की तहरीर है। सो लेट्स स्टार्ट दिस अमेजिंग नॉवल। प्यारे रीडर्स, एपिसोड दी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। शुक्रिया। आग कब आए? दरवाज़ा खोलकर अनाया अंदर आई तो साहिर को वॉशरूम से निकलते देखकर बोली और इसकी तरफ बड़ी बेबाकी से बड़ी ताकि गले लग सके। इसका दिमाग तो पहले ही घुमा हुआ था, ऊपर से अनाया का सामने आना इसका मीटर मजीद शार्ट हो गया। वो जितनी तेजी से इसकी तरफ बढ़ी वो उतनी ही तेजी से पलटकर ड्रेसिंग रूम में चला गया। अनाया के कदम रुके, माथे पर बल डालकर इसकी हरकत को बामुश्किल सहा। तुम्हारी प्रॉपर्टी एक बार मेरे नाम हो जाए साहिर बेग, तुम्हें गले क्या, तुम्हें तो देखना भी मैं पसंद नहीं करूंगी। अनाया ने दांतों को पीसते दिल में कहा, फिर सर झटकती बेड पर बैठ गई। 5 मिनट बाद साहिर बाहर निकला। तैयारी बता रही थी कि शायद कहीं जा रहा है। अभी तो आए हैं और अभी जा रहे हैं? अनाया ने इंतहाई नज़ाकत से पूछा। एक ज़रूरी काम है, रात हो जाएगी। साइड ड्रॉर से गाड़ी की चाबियां और फ़ोन उठाते जवाब दिया और बिना इसकी अगली बात को सुने वह बाहर निकल गया। अनाया ने इसके अंदाज पर मुंह बिगाड़ा। ऐसे एटीट्यूड दिखा रहा है जैसे किसी रियासत का मगरूर शहजादा हो। भाड़ में जाओ मेरी बला से, तुम वापस आओ ही ना चाहे। अपने गले से दुपट्टा खींचकर उतारते बोली, मेरा बस चले तो आग लगा दूं इन कपड़ों को। क्या बकवास है ये, खुले ट्राउजर कमीज और ये तंबू जैसे दुपट्टे, न जाने कब तक ये ड्रामा करना पड़ेगा। तरह तरह के जाविये मुंह के बनाते वो ड्रेसिंग रूम की तरफ बढ़ी थी। गाड़ी बाहर रुकी तो शीशे से सामने ऊपर की जाने बालकनी की तरफ देखा, जो मलका के कमरे की बालकनी थी। मलका को कोई एतराज नहीं। एक बार फिर अदरीस चौधरी के अल्फाज कानों में गूंजे थे। साहिर का गुस्सा फिर बिगड़ा था। इसने गहरा सांस लिया और गाड़ी से उतरा। घर के अंदर दाखिल हुआ तो लाउंज में नबील बैठा था। मलका से मिलना है, कमरे में है वो? बिना रोके सीढ़ियों की तरफ बढ़ते पूछा। जी। नबील इसके संजीदा तासुरात पर बस यही जवाब दे सका। दरवाजे पर पहुंचा तो सोचा दस्तक दे, लेकिन इसके दिमाग ने इस बात की नफी की। बिना दस्तक दिए दरवाज़ा खोला तो कमरे में जीरो बल्ब ऑन था। यानी क्या इस वक्त वो सो रही थी, जबकि अभी सूरज भी नहीं ढला था? लेकिन वो कमरे में नहीं थी। इसने कमरे में कदम रखा तो पूरे कमरे में नजरें घुमाने के बाद इसकी नज़र बाथरूम पर पड़ी, जिसके दरवाजे के नीचे हल्की हल्की रोशनी महसूस हो रही थी। शायद वो अंदर थी। पास सोफे पर बैठ गया और इसके बाहर आने का इंतजार करने लगा। 2 मिनट गुजरे थे कि दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई। साहिर ने इसकी तरफ देखा। हाई पोनी किए लूज टी शर्ट, लूज ट्राउजर पहने, बिना किसी मेकअप के भी वो साहिर बेग के दिल पर वार कर रही थी। अपने बेड की तरफ कदम बढ़ाए तो इसे कमरे में किसी की मौजूदगी महसूस हुई। तो वहीं रुककर इसने पलट कर देखा तो सामने सोफे पर साहिर को बैठे पाया। आंखों में इसके तहीर सिमट आया। इसे तो लगा जैसे इसका वहम है, लेकिन वो इतनी इमेच्योर लड़की नहीं थी जिसे वहमात हों और वो इन ख्वाबों के सहारे हर वक्त गुजार ले। इसके लिए हमेशा हकीकत ही अहम रही थी। साहिर, बेयकीनी से इसने मुखातिब किया। वो जब इन आंख झपके इसके सहर में मुब्तला था कि इसके मुखातिब करने पर होश में आया और तेजी से उठकर इसकी तरफ बढ़ा और कुछ कदम की दूरी पर आन रुका। तुम मेरे रूम में क्या कर रहे हो? मुझे बताया भी नहीं कि तुम आ रहे हो। पहले क्या तुम्हारे कमरे में आने के लिए तुमसे पूछता था? साहिर ने संजीदगी से सवाल के बदले सवाल किया। पहले की बात मत करो। मैंने पहले की बात छेड़ी ना तो तुम्हारे पास बहुत अच्छी लाइन है मेरा मुंह बंद करवाने के लिए कि मलका, तुम समझती क्यों नहीं कि हम सिर्फ दोस्त थे और वो सब मैं दोस्ती में करता आया हूँ। मलका ने आखिरी लाइन इसी के अंदाज में कहते साफ इस पर तंज किया था। मैं यहाँ तुम्हारे ताने सुनने नहीं आया। साहिर ने अपनी मोटी आंखें इसकी लंबी आंखों में गाड़ते कहा। ओके फाइन, क्यों आए हो? मलका ने सर झटकते नॉर्मल होते पूछा। तुमने अदरीस अंकल के कुली के बेटे से शादी के लिए हाँ कर दी और कहा कि तुम्हें कोई एतराज नहीं। आंखों में अंगारे भरे ठहर ठहर कर पूछा। मलका ने इसकी बात को 2 सेकंड की खामोशी दी, फिर गहरा सांस लिया। ये साहिर के पूछने से ज्यादा इसके लिए इसका जवाब देना मुश्किल था।
یہ بات تم مجھ سے فون پر بھی پوچھ سکتے تھے، گھر تک آنے کی کیا ضرورت تھی؟ ملکہ نے رخ موڑ کر ڈریسنگ ٹیبل کے شیشے کے سامنے ہوتے اپنے بالوں سے پونی نکالتے جواب دیا۔ اس کی ہمت نہیں تھی کہ وہ ایک بار پھر اپنی نہ ملنے والی محبت کے سامنے ہار جاتی۔ جو پوچھا ہے اس کا جواب دو بس، ساحر نے آواز کو تلخ کرتے کہا۔ ہاں کہا ہے میں نے تو، کیا مسئلہ ہے اس میں؟ اس کی طرف گردن موڑ کر نارمل سے انداز میں جواب دیا۔ ساحر نے اس کے بازو کو گرفت کرتے جھٹکے سے اپنے سامنے کیا۔ مسئلہ؟ یہ تم مجھ سے پوچھ رہی ہو کہ اس میں کیا مسئلہ ہے؟ اس کی آنکھوں میں اپنی سرخ انگارہ آنکھیں ڈالتے ساحر نے پوچھا۔ آر یو کریزی؟ کیا ایشو ہے؟ میری شادی ہے، تمہیں کیا فرق پڑتا ہے؟ ملکہ نے بھی اسی انداز میں جواب دیا۔ خود سے پوچھو کہ مجھے کیوں فرق پڑے گا؟ اس کی کمر میں بازو سے گرفت کرتے مزید قریب کرتے دانتوں کو پیس کر ساحر نے جواب دیا۔ ملکہ کے بال پوری طرح بکھر چکے تھے، وہ قریب سے اور دل میں اتر رہی تھی۔ ملکہ کے دونوں ہاتھ بے اختیار اس کے سینے پر گئے تھے، چہرہ 2 انچ کی دوری پر آن رکا تھا، اس کی آنکھیں عجیب ہراساں سی ہو گئی اور دل کی کیفیت بھی برباد ہو گئی تھی۔ تمہیں فرق نہیں پڑنا چاہیے کیونکہ میں تمہارے لیے کچھ اہم نہیں۔ تمہیں تو مجھ پر یقین تک نہیں، تبھی تو تھپڑ دے مارا تھا مجھے، ملکہ نے اپنی حالت ایک سائڈ پر رکھتے تڑک کر جواب دیا۔ یہ بات مت دہراؤ، مجھے پھر سے غصہ آئے گا اور میں یہ بات تم سے کرنے نہیں آیا، سو شٹ اپ اینڈ ڈونٹ ریمائنڈ اٹ۔ ساحر نے سختی سے منع کیا، کمر پر گرفت اور تیز ہو گئی۔ تم مجھ سے دور ہو کر بات کرو، اتنا قریب آنے کی ضرورت نہیں، ملکہ نے الجھتے سانس سے کہا۔ اس کی قربت قابل رسم بنتی جا رہی تھی۔ میں تم سے پہلے بھی ایسے ہی بات کرتا تھا، مجھے مت بتاؤ۔ ساحر نے دوسرے ہاتھ سے اس کا جبڑا پکڑتے اپنے چہرہ کے قریب کرتے جیسے وارننگ دی تھی، بس نہ چلتا تو ابھی سینے میں سما لیتا اسے۔ ساحر لیو می، تم میرے پاس میرے قریب ایسے کبھی نہیں آئے، مجھے ڈر لگ رہا ہے تم سے۔ آنکھیں جھکاتے شرم سے سرخ ہوتے گھبراتے ہوئے وہ بمشکل بولی تھی۔ تو کیوں ڈر رہی ہو؟ مت ڈرو نا، ساحر ہوں یار میں، تمہارا ساحر۔ بالکل مرجھائے ہوئے لہجے میں وہ ٹوٹ کر بولا تھا جیسے اس کی بس ہو گئی تھی خود سے لڑتے، ملکہ سے دور خود کو کرتے ہوئے۔ ملکہ نے سکتے کے عالم میں اس کا بھیگا لہجہ محسوس کیا تھا۔ میں تمہیں نہیں سمجھا، مائی مسٹیک، تم مجھے نہیں سمجھی، یہ میں مان نہیں سکتا کہ ملکہ ساحر بیگ کی رمز سے واقف نہیں۔ اس کی پٹکلی آنکھوں میں اپنی سرخ دیوانگی بھری آنکھوں سے دیکھتے کہا۔ بے بسی سے وہ اس کے کندھے پر سر رکھ گیا۔ ملکہ کا وجود پھر سے رک گیا تھا، اس کا اتنا بڑا قدم ساحر کبھی پاس نہیں آیا تھا۔ سمجھو پلیز، میں مر رہا ہوں، سکون تم ہو۔ اس کے کندھے پر ہنوز سر رکھے جواب دیا۔ نہیں ساحر، اب نہیں جاننا تمہیں، میں تھک گئی ہوں بہت، اب نہیں جاننا، میں موو آن کرنا چاہتی ہوں، لیو می، ملکہ نے خود کو سنبھالتے جواب دیا۔ تم نے مجھ سے محبت کا دعویٰ کیا تھا، فوراً سے سر اٹھاتے اسے جیسے یاد کروایا تھا، اور تم نے نفرت کا، اس کی بات میں ہی ملکہ نے جواب دیا۔ چند سیکنڈز کا پاز تھا جو دونوں کی آنکھوں کی نظر ہو گئے۔ میں اپنی بات پر اب بھی قائم ہوں، اب انا کو نیچے تو نہیں کیا جا سکتا تھا۔ ملکہ نے آئی برو اچکائے جیسے ایسی ہی بات کی توقع تھی اسے۔ اور تم پر بھی فرض ہے کہ تم اپنے دعوے پر قائم رہو، ساحر نے بڑے مغرور انداز میں حکم دیا تھا۔ بھول ہے تمہاری، تم پاگل تو نہیں ہو گئے؟ تمہاری شادی ہو چکی ہے، میں اب تم سے ملنے والے روح کی نظر اپنی پوری زندگی نہیں کر سکتی۔ آئی ہیو ٹو موو آن۔ ملکہ نے جان لگا کر اسے دھکا دیا کہ وہ اس سے چند قدم کی دوری پر رکا۔ میری ایک بات کلیئرلی سن لو، اگر کسی پرپوزل کو تم نے ہاں کہا، یا کسی لڑکے نے تمہیں پسند کیا، یا تمہیں کسی اور کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کی گئی، میں تمہیں قسم دیتا ہوں اپنی جان کی، لاشیں بچھا دوں گا اور ساحر بیگ دنیا کی تاریخ میں سب سے ظالم موت دینے والا کہلائے گا۔ اس کی طرف انگلی کرتے بڑے کٹور لہجے میں سنایا تھا۔ ساحر، مجھے تمہاری سمجھ نہیں آ رہی کہ تم یہ پاگل پن کیوں دکھا رہے ہو؟ تم مجھ سے نفرت کے دعوے دار ہو تو اس پر قائم رہو، ایسے کیوں بیہیو کر رہے ہو جیسے تم میرے عشق میں مبتلا ہو؟ پلیز میرے لیے مشکلات مزید مت پیدا کرو، آئی بیگ یو، مجھے آگے بڑھنے دو۔ ملکہ نے اس کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے تھے، اسے ساحر کی بالکل سمجھ نہیں آ رہی تھی اور اس کے لیے خود کو ساحر سے دوبارہ دور کرنا بہت مشکل لگ رہا تھا جو وہ اس شادی سے ہونا چاہ رہی تھی۔ تو تمہیں شادی کرنی ہے؟
اپنے غصے کو بامشکل اندر اتارتے ٹوک لہجے میں پوچھا، جیسے کوئی فیصلہ دماغ میں کر لیا ہو۔ میرے بابا چاہتے ہیں۔ تمہارا پوچھا ہے میں نے، اس کی بات درمیان میں کاٹتے اسی طرح پوچھا۔ ہاں، گہرا سانس لیتے کہا۔ مجھے اب آگے بڑھنا ہے، میں مزید اپنی ذات کی تذلیل برداشت نہیں کر سکتی۔ مجھے کسی ایسے شخص کو چننا ہے جس کے لیے میں ضروری ہوں، اور تمہاری محبت کے سراب کے پیچھے بھاگ بھاگ کر میں تھک گئی ہوں۔ اب مجھے مزید نہیں بھاگنا، بس ہو گئی ہے میری، ملکہ نے جیسے تھکے ہوئے لہجے میں جواب دیا تھا۔ آنکھوں میں پانی آ گیا تھا۔ اچھا، تو اس کا مطلب ہے ساحر بیگ کو چھوڑ کر تم کسی اور کے ساتھ زندگی گزارنا چاہتی ہو؟ ساحر نے چپڑا سخت کہتے پوچھا۔ ہاں، ملکہ نے فوراً جواب دیا۔ تو پہلے ساحر بیگ کے مرنے کا انتظار تو کر لو، ساحر نے جواب میں گرجتے کہا۔ ملکہ ایک دم سہمی تھی اور اس کے جواب پر ساکت ہوئی تھی۔ کیا فضول بول رہے ہو؟ ملکہ نے جھرجھری لیتے کہا۔ شاید اس کا دماغ سیٹ نہیں تھا۔ کسی اور کو سوچنے سے پہلے میری موت کا انتظار کر لینا، اور اگر انتظار کرنا مشکل لگے تو بتا دینا، تمہارے لیے مر بھی جاؤں گا۔ ساحر کہتے ساتھ دروازے کی طرف رخ کر گیا۔ اس کی آنکھیں کیا، اس کا لہجہ، حتیٰ کہ اس کا ہر ایک انداز بتا رہا تھا کہ وہ کتنا غصے میں ہے، اور اس نے جتنی شدت سے یہ الفاظ ادا کیے تھے۔ کیا مسئلہ ہے تمہیں؟ ساحر، فضول باتیں کدھر سے سیکھ لی تم نے؟ ملکہ مٹھیاں بھیج کر چیخی تھی۔ ملکہ کو وہ الٹی کھوپڑی کا ہی لگ رہا تھا۔ ساحر رکا لیکن پلٹا نہیں۔ خبردار، اگر تمہارے ارد گرد کوئی آیا، اس کو جہنم واصل کرنے میں تمہاری اجازت نہیں لوں گا میں، ذرا سی گردن موڑتے جواب دیا اور کمرے سے باہر نکل گیا۔ ملکہ ہکا بکا حیران، غصے سے بھری اس کے جواب سوچتی رہ گئی۔ کیا ہو گیا تھا اسے؟ وہ کیا کہہ رہا تھا؟ اس کا دماغ سیٹ نہیں تھا کیا؟ کیا الفل بک رہا تھا؟ اصولن اس سے خوش ہونا چاہیے تھا کہ وہ شادی کا سوچ رہی تھی، لیکن وہ تو دھمکیاں دینے آ گیا۔ وہ کیا چاہتا تھا اس وقت ساحر بے کی سمجھ کسی کو نہیں آ رہی تھی۔ شکستہ پائی ارادوں کے پیش و پس میں نہیں، دل اس کی چاہ میں گم ہے جو میرے بس میں نہیں۔ شام بے مقصد گاڑی سڑک پر دوڑانے کے بعد وہ رات کو 10 بجے گھر لوٹا تھا۔ باہر بارش پھر سے شروع ہو چکی تھی۔ بھیگا دسمبر بس ایسے ہی اداس دلوں کو مزید اداس کرتا ہے۔ اندر آیا تو کوئی تھا نہیں۔ اس کے اندر آتے ہی ملازمہ جو اس کے انتظار میں کچن کے باہر ہی بیٹھی تھی کہ فٹافٹ اس کے سامنے کچھ قدم کی دوری پر باادب کھڑی ہو گئی۔ بابا سو گئے؟ سرسری سا پوچھا۔ وہ تبھی 2 گھنٹے پہلے کوئٹہ کے لیے نکلے، کہہ رہے تھے کل ارجنٹ کام ہے۔ کہہ رہے تھے کہ آپ کو بتا دوں، ملازمہ نے باادب جواب دیا۔ اور زاہد سو گیا؟ لاؤنج کے صوفے پر بیٹھتے پوچھا۔ سر صوفے کی ٹیک سے لگا لیا تھا۔ تھکن وجود میں تو تھی، لیکن ملکہ کی چاہت اس کی روح کو تھکا رہی تھی۔ اس کا محبوب اس کو میسر نہیں، اور نہ اس کے اندر اتنی طاقت تھی کہ وہ کسی اور کا ہوتے دیکھتا۔ جی، وہ سو گئے، آپ کے لیے کھانا لگا دوں؟ ملازمہ دیکھ رہی تھی کہ وہ کافی تھک گیا ہے۔ نہیں، تم جاؤ، میں انایا سے کہہ دیتا ہوں۔ وہ تو اس وقت گھر نہیں ہوتی۔ انایا کے نام پر ملازمہ کے منہ سے پھٹ سے نکلا، لیکن ساتھ ہی زبان دانتوں تلے دبائی۔ کیا مطلب؟ کہاں ہوتی ہیں؟ ساحر کا سر جو صوفے پر لگا تھا ایک دم سیدھا ہوا۔ اب ملازمہ ہاتھ مل رہی تھی، فکر سے دوہری ہو رہی تھی۔ زبان تو پھسلی، اب بولے تو کیا بولے؟ بولو، ساحر نے ذرا غصے سے کہا تو وہ اپنی جگہ سہم سی گئی۔ وہ چھوٹے صاحب بی بی 3-4 دنوں سے شام کے 7 بجے سے لے کر 11:30 تک گھر سے باہر جاتی ہیں، ملازمہ نے ڈرتے ڈرتے کہا۔ کہاں باہر جاتی ہیں؟ ساحر سیدھا ہو کر بیٹھا تھا۔ اس کے لیے شاکنگ نیوز تھی۔ ملازمہ نے سر جھکا لیا۔ ساحر کے لیے شدید جھٹکا تھا۔ آپ ٹھیک ہیں ملکہ؟ کافی کا کپ اس کے سامنے کرتے زاہد نے دوستانہ لہجے میں پوچھا۔ اب تو اتنی دوستی ہو گئی تھی ان دونوں میں۔ ملکہ نے سر کرسی کی ٹیک سے اٹھا کر اس کے بڑے ہوئے ہاتھ کو دیکھا۔ میرا من نہیں ہے، کافی سے انکار کرتے کہا۔ کیوں؟ آج کیوں من نہیں ہے؟ اس کی کافی سامنے ٹیبل پر رکھتے پوچھا۔ بس ایسے ہی، اپنی آنکھوں کو زور سے بند کر کے کھولتے کہا۔ پریشان لگ رہی ہیں آپ؟ خیریت سب؟ زاہد نے سپ لیتے اس کا چہرہ دیکھا جس پر پریشانی کے آثار نمایاں تھے۔ نہیں، کچھ نہیں، اس نے صاف انکار کیا، پھر خود ہی کافی کا کپ اٹھا کر سپ لینے لگی۔ ادریس انکل کل گھر آئے تھے، کوئی ارسلان یعقوب ہے جسے آپ کے لیے انہوں نے پسند کیا ہے، بابا سے بات کر رہے تھے، میں اور بھائی پاس ہی بیٹھے تھے۔ آپ اس رشتے سے دل سے راضی ہیں؟ زاہد کی جانچتی نظریں اب ملکہ کے چہرے پر تھی۔ ملکہ نے کافی کا کپ واپس ٹیبل پر رکھا اور دکھتے سر سے اپنا رخ زاہد کی طرف کیا۔
तुम्हारा भाई काफी नहीं था सवाल और जवाब के लिए, जो तुम भी वही सवाल कर रहे हो? मतलब क्या आफत आ गई है अगर मैंने शादी का सोच लिया है? मतलब मुझे शादी करनी ही नहीं चाहिए, या फिर आप दोनों भाइयों की नाक पर जो लड़का बैठेगा उससे करनी है? मलका के दिमाग में जो कब से बातें खटक रही थी वो जाहिद के सवाल पर अंगारा बनकर बाहर निकली। रिलैक्स, मैंने बस कॉमन सवाल किया है और कुछ नहीं। जाहिद ने इसके सामने फौरन से दोनों हाथ उठाते इसके ज्वालामुखी रूप को शांत करने की कोशिश की। किस बात का रिलैक्स? कल से मेरा मीटर घुमा पड़ा है। तुम्हारे भाई ने खुद तो शादी कर ली, प्लीज उससे पूछो कि अब वो क्या चाहता है। सारी बुराइयां तो उसे मेरे अंदर नजर आती हैं। इसके लिए तो सब अच्छा होना चाहिए कि मेरी शादी हो जाएगी। मैं इसकी कंपनी से, इस घर से, इसकी जिंदगी से दूर हो जाऊंगी। लेकिन कल अजीब दीवाना बना। वो पागलपन दिखा रहा था, परेशान कर दिया है मुझे, डिस्टर्ब करके रख दिया है। प्लीज उसे समझाओ मेरी लाइफ में इतने प्रॉब्लम्स मत डाले जो मुझसे काबू करने नामुमकिन हो जाए। मलका की फ्रस्ट्रेशन साफ जाहिर थी। क्या किया है भाई ने कल? जाहिद का तो ये फेवरेट टॉपिक था। कैसे न सवाल करता। ये तुम अपने भाई से क्यों नहीं पूछ लेते? शायद वो माँ तशरीह से बता दे तुम्हें। मलका ने जल भुन कर जवाब दिया। वह माँ तशरीह क्या, माँ मफहूम से भी बताने के हकदार नहीं। मुझे तो बिल्कुल भी नहीं बताएंगे, क्योंकि इनके मुताबिक मैं अभी छोटा हूँ, क्योंकि इनका छोटा भाई हूँ और मुझे अभी इनके पर्सनल मामलात में मुदाखलत की इजाज़त नहीं। जाहिद ने मुंह के जाविये बिगाड़ते साहिर के मुतालिक जवाब दिया। प्लीज जाहिद, उसे संभालो। मैं उसका ये रवैया अब बर्दाश्त नहीं कर सकती। इसकी शादी हो गई है, इसकी बीवी है जिस पर उसे मुझसे ज्यादा भरोसा था, और यकीनन अभी भी होगा। साहिर का हाथ उठाना उसे फिर से याद आ गया था, फिर से जख्म हरा हो गया था। जाहिद के दिमाग में भी वही दिन, वही लम्हे आ गए थे जब साहिर ने पहली बार अनाया की वजह से मलका के चेहरे पर थप्पड़ मारा था। लेकिन जाहिद, मैंने खुद को बहुत मुश्किल से संभाला है। मलका की गहरी और भारी आवाज पर जाहिद ने इसकी तरफ देखा। इसकी आंखें झुकी थी और होंठ कँपा रहे थे, जैसे रोने से बात रख रही हो। अब अगर बिगड़ी तो संभाल नहीं सकूंगी, इसे समझाओ। पानी से भरी निगाहें उठाकर इसे देखते कहा। इसकी आंखों में इल्तिजा थी। जाहिद दम बखुद इसे देखता रह गया। पहली बार मलका ने इसे इतनी डीप बात कही थी, वरना वो बातों को संभालने, अपने जज्बात छुपाने में बेहद माहिर थी। लेकिन आज इसका जब्त टूटते टूटते बचा था। तभी साहिर फोन पर कॉल करता अंदर दाखिल हुआ तो दोनों को साथ बैठे देखकर जहां इसकी आंखें रुकी थी वहीं इसकी बात करते होंठ भी खामोश हो गए थे। जाहिद क्यों बैठा था उसके साथ, और मलका की आंखों में नमी क्यों थी? क्यों वो इसे अपनी कोई प्रॉब्लम डिस्कस कर रही थी? जाहिद और इसके दरमियान इतनी दोस्ती क्यों है? साहिर के दिमाग में तरह तरह के सवाल उठ रहे थे। दोनों को साथ देखकर इसे जितनी मिर्चें लगी थी, शायद ही किसी और को लगी होंगी। दोनों ने इसकी तरफ देखा था। मलका ने फौरन दूसरी तरफ मुंह करते खुद को कंपोज किया था। खैरियत सब? फोन बंद करते वो धीमी मकरूर चाल चलता टेबल की दूसरी जानिब बैठ गया। अलबत्ता नजरें मलका पर ही थी। इसकी आंख में आंसू अब तो वजह जाने बगैर साहिर बेग की रूह को चैन नहीं मिलना था। कुछ खास नहीं, बस आपका थप्पड़ मारना मलका को याद आ गया था, इसलिए आंखों में पानी आ गया। दरअसल हम जब किसी पर अंधा यकीन करते हैं और वही पलट कर तकलीफ देता है तो थप्पड़ जिस्म के किसी हिस्से पर नहीं, रूह पर छाप छोड़ देता है, फिर भूलता नहीं। कॉफी के मग के सिरे पर उंगली गोल गोल घुमाते जाहिद काफी सपाट चेहरे से बोला था। मलका ने आंखें फैलाकर जाहिद को देखा था, जो कितने आराम से बांदा फोड़ किया था। मलका ने फिर फौरन साहिर को देखा, जो बिल्कुल साकित बैठा, नजरें झुकाए। मलका को एकदम कमरे में ऑक्सीजन कम होती महसूस हुई। न जाने वो क्या करता अब। जाहिद ने नजरें उठाकर अपने भाई को देखा। 1 मिनट की खामोशी के बाद साहिर अपनी जगह से उठा। दोनों की नजरें साहिर पर थी। साहिर ने टेबल का दराज खोला और इसमें से छोटा कटर निकाला और घूमता हुआ मलका की तरफ आया। दोनों नासमझी से उसे देख रहे थे। साहिर इसके सामने एक घुटने के बल बैठा। मलका की आंखों में अभी भी नासमझी थी। साहिर ने कटर खोला और सामने किया। इसी हाथ ने तकलीफ दी थी ना तुम्हें? आंखों में वाफ्तगी लिए वो मलका को देखते बोला। मलका के 1 सेकंड में छठी हिस्स काम की। दिमाग ठीक है तुम्हारा साहिर? इसके हाथ को पकड़ते, इसके हाथ से कटर खींचते वो पूरी शिद्दत से चीखी थी। अलबत्ता जाहिद अभी भी समझा कुछ नहीं था। साहिर ने डहाल सा सर झुका किया। मलका ने परेशानी से जाहिद को देखा, जो माजरा समझने की कोशिश कर रहा था। मलका के दिल की धड़कनें तेज हो गई थी। जाहिद, बाहर जाओ, तब तक ना आना जब तक मलका या मैं बाहर नहीं आ जाते। बिना इसे देखे साहिर ने कहा। जाहिद ने सर हिलाया और बाहर चला गया।
ایم سوری، میں نے تکلیف دی تمہیں۔ تمہیں کیا لگتا ہے تمہیں ہرٹ کر کے میں سکون سے رہا ہوں گا؟ زاہد کے جاتے ہی اس نے سر جھکائے کہا، کیا کیا ہے تم نے؟ ہاں کیا کیا ہے تم نے؟ ملکہ کو فکر لگ گئی تھی اس کی بات سے۔ اس کا چہرہ اوپر کرتے اس کا ہاتھ پکڑا اور کھل کر سامنے کیا، جس کی ہتھیلی پر کئی خراشوں اور کٹس کے نشان تھے۔ ساحر، وہ بے یقینی سے بولی تھی۔ ساحر کا سر مزید جھک گیا تھا۔ تو پیارے ریڈرز، یہ رہی آج کی ایپیسوڈ اگر اچھی لگی ہو تو کائنڈلی ویڈیو کو لائک اور چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا۔ پھر ملتے ہیں اسی ناول کے نیکسٹ پارٹ پر۔ تب تک کے لیے پیارے ریڈرز، اللہ حافظ، بائے بائے اینڈ ٹیک کیئر۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔